اور زیادہ تر جو لوگ کہہ رہے ہیں وہ آگے آ رہا ہے اسی کنٹینیو میں پڑھ رہا ہوں یہ دیکھیں بائبل میں پڑھ لیں بائبل میں کیا لکھا ہوا ہے بائبل میں لکھا ہے جون تھری سکسٹین یعنی یونہ تھری اس کی سولہ کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا جو کہ اس پر ایمان لائے گا ہلاک نہ ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا یہ اکلوتا بیٹا کون ہے استغفر اللہ یہ ان کی بائیو میں لکھا ہوا ہے اچھا ایدہ دیکھیں آپ آگے لکھا ہوا ہے لوکا ایک اس کی بتیس بزر ہوگا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا اور خداون خدا اس کے باپ داوود کا تخت اسے دے گا دیکھیں خود پھر بیٹا آ رہا ہے خدا کا بیٹا اور پھر لوکا میں ون تھرڈی فور کی تھرڈی فائیب میں مریم نے فریشتے سے کہا کیوں کر ہوگا جبکہ میں مجھے مرد کو میں کسی مرد کو نہیں جانتی اور فرشت نے جواب میں اس سے کہا کہ رول قدس تجھ پر نازل ہوگا یعنی خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی اور اس کے سبب وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا تو یہ باتیں باقاعدہ واضح طور پہ لکھی بائبل میں خدا کا بیٹا عیساف اللہ یہ بار بار اس طرح آ رہا ہے اب جناب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم اس کو معمولی اور بات سمجھ رہے ہو اللہ کے لیے بہت عظیم بات ہے سورہ مریم نائنٹین اور ایٹی ایٹ

اخذ کر لیا پکڑ رکھا ہے تحقیق تم سخت شے کے ساتھ آئے قریب ایک آسمان اس سے پھٹ جائیں اور زمین شک ہو جائے اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں یہ کہ وہ رحمان کے لیے بیٹا پکارتے ہیں اور رحمان کے لیے یہ چاہت نہیں ہے کہ وہ بیٹا اخذ کرے یہ پکڑے یعنی یہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت اور سورت بتایا کہ دنیا میں انسان جب یہ کہتا ہے کہ اللہ نے اس کا بیٹا پکڑ لیا بیٹا پکڑ رکھا ہے یا خس کیا ہوا ہے بیٹا اللہ کا نازب اللہ, اللہ، خس کیا ہوا ہے بیٹا تو اللہ کہتا ہے کہ اگر عجیب بہت ہی کیا تم سخت شہ کے ساتھ بہت ہی عجیب کسی بھی بات شے کے ساتھ عجیب بھی نہیں، سخت شہ کے ساتھ آئے ہو کہ اگر آسمان کو یہ آسمان جو ہے نا سما یعنی ایک نہیں سات و آسمان کو اگر ہماری سے فیلنگز ہوں تو اس آسمان سات و آسمان کے ساتھ کیا ہو جائے پھٹ جائیں وہ اگر اس چیز کو فیل کر لیں کہ کیا کہہ رہے ہیں یہ لوگ کہ کہاں اللہ تعالیٰ اور کہاں ہم سب انسان ہم تخلیق شدہ چیز جو ہے مخلوق ہیں مخلوق اور خالق میں اسمان مطلب بہت ہی زیادہ فرق ہے یہ تصور ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ کیا کوئی بیٹا ہو تو وہی کہہ رہا اسمان پھٹ جائے اور زمین شک ہو جائے اور پہاڑ ریزا ریزا ہو جائے یعنی پوری جس سے کہتے ہیں نا جیسے کہتے ہیں کہ چیز ہی نہیں ہے تمام جب چیز اسمان کے اسمان ساتوں بھر جائیں اور زمین شک ہو جائے اور پہاڑ ذرہ ذرہ ہو جائیں کیا حال سوچی؟ آپ اس کو کیا تصور کریں کیا ہو جائے یہ کہنا ہے کہ اللہ کے بیٹا ہو گیا بیٹا ہے اتنی بڑی بات ہے یہ اس کمپیئر ٹو اللہ کی کائنات اگر آپ گیلیکسی جا جا کے دیکھیں معلوم کریں کتنی بڑی کائنات ہے اللہ تعالیٰ کی اور کیا کس لیے بنائی ہوئی معلوم بھی نہیں آپ کو تو جس چیز کا معلوم نہیں آپ اتنے بات اس پر اتنی بات ہے کہہ دینا اللہ کے اوپر اس کے بیٹا بنا دیا تو یہ اللہ نے آپ آیتوں میں لکھا ہوا ہے اور ہمارے جون بھی نہیں لیتی کچھ بھی محسوس نہیں کرتے ہم کچھ بھی محسوس نہیں کرتے آپ یقین کریں اور کس کے ساتھ جوڑتے ہیں آپ دیکھیں سورہ نصہ فور, فور اس کی ون فیفٹی سکس کہ بیٹا کیس طرح آیا ہے دنیا میں وَبِذْكُفْرِهِمْ وَقَوْلِهِمْ عَلَى مَرْيَمَ بُحْتَانًا عَزِيمًا اور ان کے کفر کے ساتھ اور ان کا مریم کے اوپر بہتان عظیم کا کہنا اور سورہ نور ٹرینٹی فور کی سولہ وَلَوْ لَعِذِ سَمِعْتُمُهُ قُلْتُمْ مَا يَكُونُ لَنَا أَن نَتَكَلَّمَا بِحَارَ سُبْحَانَكَا حَدَى بُہتانُ عَظِيمُ اور جب تم نے اس بدنامی کو سنا تو تم نے یہ کیوں نہیں کہہ دیا کہ ہمارے لیے نہیں ہے کہ اس بات کو ہم کہیں تو پاک ہے سبحانہ تو پاک ہے حَدَى بُہتانُ یہ بہت بڑا بہتان عظیم ہے اللہ پر بہتان عظیم ہے مریم پر بہتان عظیم ہے پورا قرآن مجید میں یا عائشہ حضر رضی اللہ تعالیٰ کو یہ آئے امیزن کریں آپ جس کا پورا قرآن میں ذکر نہیں ہے اور یہاں پر یہ بہتان عظیم اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے اللہ کہہ رہا ہے سبحانہ کا پاک ہے وہ ذات اللہ یہ بہتان عظیم ہے و بکفرهم و قولهم على مریم بہتان عظیمہ وہ کفر کرتے ہیں اور حضرت مریم پہ بہتان عظیم لگاتے ہیں پورے قرآن مجید میں بہتان عظیم دو جگہ آیا ہے عظیم بہتان سب سے بڑا عظیم اس سے بڑا بہتان ہی نہیں ہے وہ حضرت مریم علیہ السلام اور ادھر اللہ پہ لگ رہا ہے اور بیٹے کون ہو رہے ہیں عیسے السلام آ رہے ہیں نعوذ اللہ اللہ باپ ہیں ابھی پڑھا میں نے بھائی نے باپ, باپ مریم ماں ہے اور بیٹے عیسیٰ میں کھلوتے اور ہم بیٹھے ہوئے ان کے آگے ہی ہاتھ پاؤں باندھ کر کے کھڑے جی صحیح کہہ رہے ہیں آپ یقین کریں آپ کیا بات کریں گے آپ عیسائیوں سے کیا بات کریں گے آپ یہودیوں سے? اپنے ہی نہیں پتا آپ کو کچھ بلیو کریں آپ جانتے ہی نہیں آپ عیسائیوں سے بات کرنا یہ آپس میں لڑ کے جا لڑے رہے ہیں تو غلط ہے فلانا غلط ہے آپس میں نوش کھچوش کر کر کے اپنی زندگیاں خراب کر رہے ہیں یہ ساری باتیں نے ایسی تھوڑی لکھی ہوئی ہیں کہ مریم علیہ السلام پہ سے بہتان ہٹائیں آپ اللہ پہ سے بہتان ہٹائیں یہ کیوں لکھا اللہ تعالیٰ کہ پاک ہے وہ ذات تو انہوں نے جناب مریم کو ہٹا کے یہاں پر ذات عائشہ کو ڈال رکھا ہے سورہ نور کے اندر معلوم ہے اس بات آپ کو کسی کو معلوم ہے یہ نہیں معلوم ہے کتنے لوگ جانتے ہیں اس بات کو یہ جو میں نے سورہ نور پڑھی ہے یہاں پر 24 سے جو میں پڑھ رہا تھا یہ کنٹینیوز آپ کو میں پڑھ رہا ہوں آیات جو مریم سے ریلیٹڈ ہے میں کہہ رہا ہوں مگر آپ یہاں اس کمرے سے باہر جائیے تو سارے زدتے بیٹھے میں سب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ حضرت عائشہ سے رضی اللہ تعالیٰ نہ. ان کا قرآن میں مینشن بھی نہیں نام بھی نہیں ہے نہ ذکر ہے اور یہاں اللہ کہہ رہا ہے پاک ہے وزاد سبحانا کا پاک ہے اللہ تعالیٰ آپ پاک ہے ہاد بوتان یہ تو بہت بڑا بوتان ہے اللہ پہ کہنا ہے کہ اللہ کا بیٹا ہوا اور یہاں بے کفر ہی قول ہی مریم بوتان اور بے کفر کرتے ہیں اور مریم پہ لگاتے ہیں بوتان عظیم اور بیٹا کرتے ہیں عیسا کو پیدا اللہ پہ بوتان حضرت مریم پہ بوتان اور پیدا کون ہو رہا ہے تو اللہ جب کہہ رہا ہے اسمان پھٹ جائے ایسی کہہ رہا ہے وہ <laughs> اسمان سارے کے سارے پھٹ جائیں اور زمین شک ہو جائے اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں تو یہ ایسی تھوڑی ہو رہی ہے بات تو آگے دیکھیں مریم سورہ مریم نائنٹین اس کی ٹوئنٹی نائن تھرٹی سے تھرٹی تھری فَاِشَارَتْ اِلَئِ حضرت مریم نے حضرت عیسیٰ السلام کی تو اشارہ کر دیا قَالُوا کیف نُكَلِّمُوا من كَانَ فِي الْمَهْدِ صَبِيَّةِ قال انی عبداللہ آتانی الكتاب و جعلنی نبی و السلام علی یوم ولدت و یوم عموت و ابعث حی پس اس مریم نے اس کی طرف اشارہ کیا انہوں نے کہا ہم اس سے جو گہوارے میں ہے اس سے کیسے باتچیت کریں جو گہوارے میں ہے عیسیٰ نے یعنی عیسیٰ السلام نے اس نے کہا بے شک میں اللہ کا بندہ ہوں مجھے کتاب دی گئی ہے اور مجھے نبی بنایا گیا اور سلام ہو مجھ پر میرے اوپر اس دن میں جب پیدا ہوا وَسَلَامُ عَلَيَّ يَوْمَ یوم سلام ہو میرے اوپر جب میں جس دن پیدا ہوا اور سلام ہو اس دن جب میں مروں گا اور سلام ہو اس دن میں جب زندہ مابوس کیا جاؤں گا اب یہ مریم علیہ السلام کو معلوم تھا ظاہری بات تو وہ کیسے بتا کون بتائے مجھے اس طرح کی کنڈیشن کی جس طرح ہم پورا پڑھتے آ رہے ہیں کہ وہ کیا جواز پیش کرتی کیا جواز پیش کرتی کہاں سے آگے ہے بیٹا ہم سب نہیں سمجھ سک رہے آج تک اتنے پڑھے فلسفی سکولرز ہم سب کے سمجھ میں نہیں آ رہا الزامت لگا رہے تو بیتی انہوں نے اشارہ کر دیا کیونکہ ان سے کہا تھا تم روزہ رکھ لینا ایک دن کا کلام باتچیت کرنے کا روزہ میں بتانا بھول گیا پچھلی آیت میں تھا تو اللہ نے ان کو روزہ اس لیے رکھوائے تھے کہ وہ تو ایکسپلینشن دے ہی نہیں سکتی تھی بتا ہی نہیں سکتی تھی تو اب آپ یہ دیکھیے کہ عیسی السلام کیا کہہ رہے ہیں بڑی امپورٹنٹ بات ہے وہ کہتے ہیں آل کتاب و جالانی نبی اس میں خاص بات کیا ہے کہ انہوں نے یہ ہی کہا کہ میں کیسے آیا دنیا میں پرابلم تو وہ تھی سوال تو ان کا کچھ اور تھا انہوں نے جواب یہ دے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور مجھے کتاب دی گئی ہے اور میں نبی ہوں پیدائشی نبی یہ جو پیغام نبی ہے اللہ تعالی کہہ رہا ہے پیدائشی نبی کیوں کہ اس لیے شٹ اپ ہو جائے آدمی دوسرا کہ جو تم سوال کر رہے ہو کہ کہاں سے آیا اس نے جواب دیا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور مجھے کتاب دی گئی مجھے نبی بنایا کیا, سا, کیا بات کریں گے آگے آپ کچھ بول سکتے ہیں آپ اللہ کے آگے؟ کیا نبی رسول کیا کہ آپ جواب بول سکتے ہیں اس لیے اللہ اور سلام مجھ پہ یہ بھی کہا سلام ہے مجھ پہ جب میں پیدا ہوا اور سلام مجھ پہ جب میں مروں گا اور سلام مجھ پہ جب میں دوبارہ زندہ مابوس کیا جاؤں گا ایک لائف سائیکل اور ایک آگے کا اور بس بات ہے پھر میں آتا ہوں پیچھے اس میں ایک آگے بات وہ کہتے ہیں اور ہیں یہ دیکھیں یہاں پر وَجَعْلَنِي مُبَارَكًا اَيْنَمَا این ماں کنتو اوسانی بس سلاتی و حیا اور جہاں کہیں میں ہوں مجھے برکت والا بنایا گیا اور مجھے صلاح نماز کے ساتھ اور زکوۃ کے ساتھ وسعت کی گئی جب تک کہ میں زندہ ہوں وہ بار والدتی ولم یا اور میں اپنی والدہ کے ساتھ نیکی کروں اور مجھے ہرگز جبر و سختی کرنے والا نہیں بنایا اب آپ یہ بتائیے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں ایک تو انہوں نے کہا کہ مجھے کتاب دی گئی اور نبی بنایا گیا پھر یہ کہا مجھے مبارک جہاں کہیں بھی میں ہوں مجھے مبارک بنایا گیا برکت والا یہ سب عیسی اسلام بول رہے ہیں سوچیے ذرا آج آج کوئی اگر بچہ چھوٹا سا گہوارے سے بولے تو یہ کیسے آپ بھاگ جائیں گے کوئی فیس کر سکتا ہے اور یہ کہ میں اللہ کا نبی ہوں مجھے کتاب دی گئی کہنے کا مقصد ہے دنیا میں اللہ دکھا رہا ہے اگر ہمارے عیسی اسلام بول رہے ہیں کہ مجھے کتاب دی گئی مجھے نبی بنایا گیا اور تو لوگ کہیں کیسے ہو سکتا ہے میں نے یہی پروف تھا آپ یقین کریں یہی جواب تھا ایسے لوگوں کو اپ کال کرنے کے لیے اور آپ کیسے خاموش ہوں گے کہ کیسے آیا یہ کیسے آیا تو اللہ اللہ کی طرف بات کر دی کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اللہ کا بندہ ہوں نو کا ہوں مجھے کتاب دی گئی مجھے نبی بنایا گیا اور مجھے جہاں کہیں بھی برکت پڑا مجھے وسیعت کی گئی میں سلاد قائم کروں وہ اوسانی بلاح اوسانی کہتے وسیعت کی گئی سلاح وہ تو عیسہ سلام جو سلاد قائم کر رہے ہیں وہی ہم کر رہے ہیں اسلام جو زکاة دے رہے تھے وہی وہ ہم زکاة دے رہے ہیں وسیع کو کی گئی تھی ماں تم تو جب تک میں زندہ رہی یہ تو بہت امپورٹنٹ بات ہے تو انہوں نے اپنی ماں کو کیوں کہا صرف اپنی ماں کو کیوں کہا کیونکہ جی نہیں ہارموفائٹ تھی نا وہ ابن ابن مریم ضوریہ تھی نہیں کیے وہ بات سمجھ لیں میری بات خالی والد نہیں تھے یہ جملہ والد تو جو آپ جیسے والد کہہ رہے ویسے والد نہیں تھے افکورس مانتا ہوں میں مگر وہ کس کی ضروریت ہیں مریم کی کیونکہ اللہ نے کہا تھا ابن مریم یہ مریم کے بیٹے ہیں تو انہوں نے کہا میں اپنی ماں کے لیے برم بھی والد ہوں یعنی میں, میں اپنی والدہ کے ساتھ نیکی کروں یہ مجھے اس کا حکم دیا گیا ہے

اور یعنی یعنی یایہ کو اپنے والدین کے ساتھ نیکی کرنے والا بنایا اور یعنی یایہ کو ہرگز جببار کرنے والا اور نہ کرنے والا نہیں بنایا تو جب یایہ علیہ السلام پیدا رہے ہیں تو وہ کہنا ہے میں اپنی والدین کے لیے کیا ہوں نے, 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 نیکی کرنے والا لیکن علیہ اسلام جو ہیں وہ صرف اپنی ماں کو کہہ رہے کیونکہ وہ ابن مریم ہے وہ کیونکہ بیٹے ہی مریم کے ان کا نام یہ تھا المسیح صاحب نے مریم زوریت ہی وہ نہیں کہیں تو ایک ہی پیرنٹ کہیں گے ان کی ہم یعنی ہم ان کو کیا کہیں گے مریم ہی پیرنٹ تھی ان کی سمجھیں آپ تو یہ بھی بات یہاں بات تو سورہ آل عمران تھی اس کی ففٹی نائن ان نسل عئی کا مسل ثم خلقراب کن فیون تحقیق اللہ کے نزدیک عیسی کی مثال ایسی ہے جیسے مثال آدم کی اس نے اس کو مٹی سے تخلیق کیا پھر اس نے کہا ہو جا پس وہ ہو گیا عیسب نیم قول فیم ترون عیسی ابن مریم کے بارے میں یہی سچ بات ہے جس میں کہ وہ شک کرتے ہیں یعنی کہ انم اللہ باقاعدہ ایک جیسے ایک عام جیسے دیکھیے وہی میں نے بتائی ہے بات کہ قرآن مجید میں آج میں نے کہا لیکچر سٹارٹ کرنے سے پہلے کہا تھا سائنس دا اور ڈاکٹر کے تو یہ پرفیکٹ سمجھ میں آجائے جائے چاہے وہ عیسائی کی سائنس دا ہوں چاہے وہ یہودی سائنس دا ہوں اس کے لیے تو یہ واضح, واضح آیات ہو جائیں گی لیکن ایک عام انسان جو ہے جو کہ نہیں جانتا کہ اس طرح کے زندگی میں جوڑواں ٹائپ سیکس کے ساتھ کوئی پیدا ہوتا ہے اس کے تو سمجھ میں نہیں آئی گی باپ نہیں آئی گی نا تو اس کے لیے اللہ نے کہا ان نہ مسل کا مسئلہ بے شک مثال ایسے ہے عیسیٰ کی جیسے کہ آدم کی مثال ہے, یہ سمجھ سکتا ہے کہ آدم کے کوئی ماباپ نہیں تھے ایک عام انسان یہ ہر آدمی سمجھتا ہے ہر عام بھی ایک عام سے انسان سمجھتا ہے آدم وہ ہیں اس کی بنی آدم ہے آدم کا کوئی نہیں ہے ماں با باپ تو حرام بھی سمجھ جائے گا تو اللہ نے کہا عیسیٰ کی مثال ایسی ہے اگر ان کے تم باپ پہ کنفیوز ہو تو مثال اس کے ایسے آدم کی مثال ہے تو آدم علیہ السلام کی یہ اور عیسیٰ السلام کی اللہ نے دونوں کو مثال کہا ہے کہ یہ مثالی ہی لوگ ہیں یہ ایک عام تخلیق نہیں ہماری آپ کی تخلیق ہے تو اللہ کہہ رہا ہے یہ دونوں مثال ہیں ان کو الگ رکھو ان کو آپ کریشن سے مت ملاو عام جو تخلیق ہے ہماری جو ہم جانتے ہیں اور کہتا ذالک عیسیٰ بن مریم یہ عیسیٰ ابن مریم جو ہے بیٹے عیسیٰ مریم کے بیٹے تولا الحق اللذی فیہم ترور یہ اس کے بارے میں شک کرتے آ رہے ہیں سچ بات یہ ہے اور جناب سورہ مومنون اس کی 23 اور 50 وَجْعَلْنَا بْنَ مَرْيَمْ وَأُمَّهُ آَيَا وَآوَيْنَهُمَا إِلَى الْرَبْوَةِ ذَاتِ قَرَارِ مَعِينَ اور ہم نے ابن مریم کو اس کی ماں کو ایک نشانی بنایا آیت بنایا اور ہم نے ان دونوں کو ایک ٹھہرنے کے قابل چشمے والی بلندی جگہ کی طرف پناہ دی یعنی ان دونوں کے بارے میں سچائی جاننا یعنی آپ یہ دیکھیں کہ یا پھر دیکھیں ابن مریم و جالبن مریم بیٹے مریم کے ہم کون ہیں بنی آدم ہم کون ہیں بنی آدم ہیں نہیں ہم لوگ نہیں آپ لوگ بنی آدم اچھا مریم کون ہے مریم کون ہے عیسا کون ہے ہاں ویری گڈ ویری گڈ آپ سمجھ میں آ رہا ہے نا آپ کو آ رہا ہے ایسا کون ہے ابن مریم وہ ہے بنی مریم اتنے مریم مریم کے بیٹے ہیں وہ آپ بنی آدم ہیں مریم بنی آدم ہے عیسا کون ہے کوئی بنی آدم ہے وہ کہہ رہا ہے بائبل میں چلا چلا کے کہ ہے کہ آدم کا آدم کے بیٹے آدمی کا بیٹا آدمی کا بیٹا مرد کا بیٹا مرد کا بیٹا مرد کا بیٹا, مرد کا بیٹا, مرد کا بیٹا اللہ کہہ رہا ہے ابن مریم ابن مریم ابن مریم ابن مریم امیجن کریں آپ بائبل میں میں نے بتایا کتنی دفعہ آیا یا پھر دیکھیے پھر لکھا ہے ہم نے بنا دیا ابن مریم کو اور اس کی ماں کو آیت نشانی بنا دی کیونکہ ایسا دوبارہ کبھی نہیں ہوگا یہ واحد ایک دفعہ ہوا ہے اور یہ قیامت تک ہی رہے گا ہمیشہ یہ اللہ کا حکم کن حضرت مریم کے ساتھ جو ہوا ہے یہ صرف ان کے ساتھ ہوا اور کسی کے ساتھ نہیں ہو سکتا اور نہ آگے ہو سکتا ہے تو اللہ کہہ رہا ہم نے ان کو ابن مریم کو یعنی مریم کو ابن مریم اور اس کی ماں کو کیا بنا دیا آیت نشانی بنا دیا کیا آپ دیکھ لیں دنیا میں ایسے بھی اور دنیا میں آپ دیکھ رہے ہیں ہرموفوڈائٹس یعنی ایسے دو جنسی لوگ نظر آ رہے آپس میں پروڈیوس کر سکتے ہو نیبر

اور وہ دونوں کھانا کھاتے ہیں یا تھے غور کرو ہم ان کے لیے آیا تو کس طرح کھول کر بیان کرتے ہیں پھر غور کرو وہ کیسے بھٹکتے پھرتے آپ امیجن کریں یہ بات کہ وہ دونوں کھانا کھاتے تھے کیا اس سے سمجھ میں آ رہے آپ کے جی بس اب دیکھیے اب دیکھیے آپ کبھی کبھی آسٹریلیا گئے کوئی یہاں سے آسٹریلیا میں ایک جیسے امریکہ جب امریکہ گئے ہیں وہاں ایک ریڈ انڈینز تھے امریکہ جب دریافت ہو وہاں ایک ریڈ انڈینز قوم تھی اور جب یہاں سے آسٹریلیا گئے ہیں وہاں ایک ایبریجنلس کے قوم ہےجنس وہ ہمارے جیسے کلر کے لوگ ہیں جیسے ہم لوگ ہیں نا انڈیا پاکستان کے ایسے لوگ ہیں وہاں پر وہ پہلے سے وہاں موجود تھے کالے سے تو کالے ایگزیکٹلی نہیں ہمارے ملتی قوم ہے رہتی تھی وہاں اور بہت ہی قدیم زمانے سے بیکورڈ آج بھی کافی وہ بیک ورڈ ٹائپ لوگ ہیں یعنی کیا کہنا چاہتے ہیں اردو میں دخل دخلوسی مطلب دنیا میں ان کے لوگوں نے پڑھائی نہیں کی ترقی نہیں کری تو یہاں سے جب عیسائیوں نے کاؤںر کیا تو وہاں یہ ملے بیچارے ان سے کہنے لگے عیسیٰ جو ہیں وہ اللہ ہیں اچھا وہاں کوئی کانسیپٹ نہیں تھا عیسائی عیسی اسلام کا عیسائیوں کا عیسائی جو ہے نا پوری دنیا میں چپے چپے پہ گئے یاد رکھے آپ آپ کے پاکستان کے انڈیا پوری دنیا کے ہر گاؤں میں عیسائی پہنچا ہے پریسٹ یہ عقیدہ جو ہے ہمارے گھروں میں خاندانوں میں یہ عیسائیوں کی کمال ہے یہ پہنچ گئے ہر جگہ کوئی جگہ چھوڑی نہیں ہے تو آپ دیکھیں جتنی سائنس ترقی کرتی ہے ہر جگہ عیسائی پہنچے ہوتے تو یہ بھی آسٹریلیا پہنچے ان کو جا کے انہوں نے جب کہا کہ عیسیٰ السلام ناؤزب اللہ ہیں یا اللہ کے بیٹے ہیں تو یہ بیچارے سیدھے سادھے لوگ تھے میں سچ بتاؤں غور سے سن رہے ہیں آپ لوگ سیدھے سادھے لوگ تھے تو انہوں نے یہ کہا کہ عیسیٰ تمہارے جو اللہ ہیں وہ کھاتے تھے کھاتے تھے کون ایبریجلی گاؤں گاندی پوچھ رہا ہے وہ کس سے پوچھ رہا ہے بڑے سکولرز سے ایک سمپل سا آدمی زبان میں ان کی چھوڑی ہوگی کھاتے تھے انہوں نے گاہاں کھاتے تھے باتھروم بھی جاتے ہیں کہہ اللہ وہ خدا نہیں ہو سکتا ہمارا وہ بھی جاتے ہیں سمپل سے اسلام علیکم کر دیا تو آج تک وہ لگے میں کوشش میں ان کو کنورٹ وہ نہیں ہوتے بس وہ ایک جملہ کہتے ہیں بس وہ کہتے ہیں زیادہ میں سننا نہیں ہے اتنے پرانے بیک ورڈ کے ٹائپ کے لوگ اچھا اب آخری آیت ہے یہ قرآن مجید کی سورہ نسا 4 اور 171 آیت لیکچر کے حساب سے یا علی الكتاب لا تغلو فی دینکم ولا تقولو علی اللہ الا الحق انما المسیح عیس ابن مریم رسول اللہ وکلیمتو القاها الى مریم وروح منه فآمنوا باللہ ورسولی ولا تقولو ثلاثا انتہو خیر لکم انم اللہ اے اہل کتاب اپنے دین میں فیصلے میں مبالغہ نہ کرو حد سے زیادہ نہ بڑھو اللہ کے متعلق سوائے حق کے کوئی بات نہ کہو بے شک المسیح سے ابن مریم اللہ کا رسول ہے اور اس کا ایک کلمہ ہے جو اس نے مریم کو عطا کیا اور اس کے پاس سے روح ہے بس اللہ اس کے رسولوں پر ایمان لے آؤ آو اور تم تین مت کہو اگر تم اس سے باز رہو تو تمہارے لیے بہتر ہے بے شک اللہ واحد الا ہے وہ اس سے پاک ہے کہ اس کا کوئی بیٹا ہو جو کچھ بھی اسمان اور زمینوں میں ہے اسی کا ہے اور اللہ ہی وکیل کافی ہے تو اللہ جب یہاں اعلیٰ کتاب کہہ رہے ہے تو سمجھ لے کہ ہم دنیا کا ہر انسان اس کتاب کا حل ہے کیونکہ ہر ایک کی نفسیات اسی بنائی گئی ہے تو کہتا ہے یار کتاب لا تغلو فی دینکم تم دین فیصلے میں حد سے تجاوز نہ کرو نہ مبالغہ کرو وَلَا تَقُولُوا وَلَى اللَّهِ إِلَّا الْحَقِّ اور نہ, نہ تم کہو اللہ کے اوپر سوائے حق ہے اِنَّمَا الْمَسِيحُ عِيسَ بْنُ مَرْيَمْ رَسُولُ اللَّهِ بے شک عیسیٰ پھر وہی دیکھیں عیسیٰ ابن مریم مسیح عیسیٰ ابن مریم مسیح عیسیٰ ابن مریم بیٹے مریم کے وہ اللہ کے رسول ہیں اور اس کے کلمہ ہیں القاہا کلمہ کیا ہے ورڈ کیا تھا کلمہ عیسیٰ اسلام کلمہ کیا ہے کن فیقون ہو جا مت بھول بھولی, بھولی... کل... کلمہ سمجھ لیں ہو جا ہو گئے تو کلمہ یہ کلمہ ہے کلمہ ہے... سے اللہ کی کلمہ سے روح سے آئے ہیں وہ دنیا میں آرڈر سے کلمہ کلم مریمہ ابو مریم پہ ڈالا گیا اور اس کی روح من اس کی روح سے پسیمان اللہ اللَّهُ پر اس کے رسولوں پر رسولی ولا تَقُولُ تھا اور تم مت کہو تین اور کون کہہ رہتی یہ وہ لوگ کہتے ہیں تو ہم سے کہا جا رہے تم ان کو منع کرو دیکھیں یہاں نیچے لکھ کر نیچے یوحنا جون فائیو سیون اور گواہی دینے والے تین ہیں باپ اور بیٹا اور روح اور یہ تینوں ایک ہی بات پر متفق ہے اب دیکھیں یہاں انگ... اردو میں میں کہتا ہوں بڑے اشار ہے انگریزی آپ بائبل پڑھیں تو وہ لکھتے ہیں For there are three that bear witness in heaven the father and the son and, and the holy ghost and these three are one یہ میں انگلش پڑھ رہا ہوں میں. اب یہاں کیا کر دیا کہ وہ اس پہ متفق ہیں <laughs> اگر میں اس کے انگلش سے ٹرانسلیٹ کروں تو جو, جو گواہی دیتے ہیں وہ تین ہیں باپ اور بیٹا اور اس کی روح اور یہ تینوں ایک ہیں تو کہتے ہیں فادر از گاڈ خدا جو ہے فادر جو ہے باپ وہ بھی خدا ہے سن جو ہے بیٹا وہ بھی خدا ہے اور روح القدس بھی خدا ہے لیکن یہ تین خدا نہیں ہے یہ کی خدا ہے یہ کرسچنز کا کانسیپٹ ہے میں بتا رہا ہوں آپ کو لیکن یہاں انہوں نے کیا کر دیا گواہی دینے والے تین ہیں باپ اور بیٹا اور روح اور یہ تینوں ایک بات پر متفق ہے متفق انہوں نے ڈال دیا اردو میں ہے نہیں یہاں بائبل میں تو یہ یہاں کے مسلمان جو یہاں کے اس علاقے ملک میں رہ رہے ہیں نام کے عیسائی ان کو یہ دکھانے کے لئے متفق ہیں ایک نہیں یہ کیونکہ یہاں مسلمان پوچھے بھی کیسے تو اللہ کہا وَلَا تَقُولُ السَّلَاسَ تم مت کہو تین تو ایک تین کہنے والے ہیں نا دنیا میں اِن تَهُو خَيْرِ لَكُمْ بہتر ہوگا تمہیں لئے رک جو اس سے اِنَّمَ اللَّهُ الٰہُ وَاحِد بے شک اللہ صرف ایک واحد ایک الٰہی کی الٰہ سبحانہ پاک ہے وہ یقون لہو ولد یہ اس کے لیے کہ اس بیٹا ہو پاک اس بات سے وہ لہو الارض اور اسی کے لیے اسمان اور زمین میں ہے اسی اسی کا کے ہے یہ وہ بِاللَّهِ بل اور کافی اللہ تعالیٰ خود وکیل ہے اس بات کا اس کو ضرورت نہیں کہ آپ کی اس کو گواہی چاہیے وہ خود اس بات کا کافی ہے تو خواتین و حضرات یہ تھا آج کا موضوع تو یہ اس طرح کا لیکچر تھا اب آپ اس پہ سوال جب کرنا چاہیں